लगाने लगे, मर्दों जैसा हेयर स्टाइल बना ले, ये सब मुशाबहत में दाखिल है। और इसी तरीके से अंदाज़े गुफ्तगू भी दाखिल है, चाल ढाल भी दाखिल है। एक औरत बोलती है तो मर्दाना लहजे में बोलती, औरत का लहजा उसमें निस्वानियत होती है। बहुत सारी औरतों को देखा, कहते ना ये दादा हो ये एरिया, बहुत सी औरतें भी माशाल्लाह दादा बनती। अरे बनना है तो दीदी को तो दादा काहे बनती हो भाई? तो वो होती ही ऐसी है कि वो जो है ऐसी होती है कि कहीं भी आकर के मर्दों की महफिल में 50 गाली सुना के चली जाए, कहती है एक दादा हो। लानत आई है ऐसी औरतों पे। जो औरतें मर्दों की नक्काली करती हैं बोलने में और चलने में, औरत की चाल में भी निस्वानियत होती है, शर्म और हया का पैकर होती है। अब एक औरत अगर घर से निकलती है, मर्दों के बीच में, सड़क के बीचों बीच में सीना तान के चलती है, कोई परवाह नहीं उसे। मर्दों को भी धक्का मारते हुए चलती है, उसको क्या बोलेंगे आप? औरत बोलेंगे। मेरे भाइयों, ऐसी औरतों को कहा गया अर्रजला मिनन निसा, मर्दाना औरत, मर्द छाप औरत। और सुनो वईद आई है, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं लाना रसूल सलासतुन ला यदखुलूनल जन्ना, 3 लोग जन्नत में नहीं जाएंगे। उसी में से फरमाया अर्रजलतु मिनन निसा, वो औरत जो मर्दों की तरह मर्दाना चाल ढाल अख्तियार करती है। और मुशाबहत की मैं एक बात कह रहा हूं, देखो दोनों तरफ नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए। कि सिर्फ औरतों के लिए सुना के चले गए मौलवी साहब, मर्दों को सरों पे बिठा दिया, दाढ़ी मुड़ाते हमारे भाई, ये भी मुशाबहत है। औरत के चेहरे पे फितरी तौर पे अल्लाह ने दाढ़ी नहीं उगाया, दाढ़ी नहीं उगाया, उगती नहीं दाढ़ी। और अगर दाढ़ी उग जाए, दाढ़ी के कुछ बाल अगर किसी औरत के चेहरे पे या मूंछ, तो यहाँ इजाजत है कि उसको वो उखाड़ दे, इसलिए कि फिर वो मर्दों की तरह लगने लगे। और शरीयत नहीं चाहती है कि औरत मर्द की जैसा दिखे, तो मर्द औरत के जैसा कहे दिखे भाई? ये मुशाबहत है। अगर कोई मर्द उस तरह चलाता है और दाढ़ी मुड़ाता है तो यकीनन ये गोया औरतों की नक्काली करता है, चेहरा मोहरा बना के, दाढ़ी मोछ सारा सफा चक करके एक आदमी औरतों की तरह अपनी शक्ल बनाता है, ये भी मुशाबहत में दाखिल है। इसी तरीके से वक्त बहुत कम है, ज़ेब व ज़ीनत के आदाब में से जो चीजें हराम है औरतों के लिए वो मैं बता रहा हूँ। हाँ, ये बात मत भूलिए कि ज़ेब व ज़ीनत आपके लिए है और आपके लिए ज्यादा है मर्दों के मुकाबले में, लेकिन शरीयत के हुदूद में रह के आप ज़ीनत इख्तियार कीजिए। फरमाया अल्लाह के रसूल ने लअनल्लाहुल वासिला वल मुस्तौसिला वल वाशिमा वल मुस्तौशिमा वन नामिसा वल मुतनम्मिसा, लानत आई है अल्लाह की उस औरत पे जो अपने बाल में दूसरा बाल जोड़ती है, बाल को लंबा करने। और जो औरत बाल जोड़ती है या जोड़वाती है, दोनों पे लानत है। वल वाशिमा वल मुस्तौशिमा, जो अपने बदन पे गोदना गोदती है या गोदवाती है, जो टैटू बनाती है या बनवाती है। मुस्लिम को खवातीन में भी पैरों की नक्काली करते हुए टैटू बनाने का भी बात चल रहा है, टैटू मुशाबहत भी है। ये लानत आई है ऐसी औरतों पे जो अपने बदन पे क्या करती है, टैटू बनवाती है, गोदना गोदवाती है। और ऐसे फरमाया वन्नामिसा वल मुतनम्मिसा, लानत है अल्लाह की, फटकार है उन औरतों के लिए जो अपने चेहरे और अब्रू के बाल उखाड़ती हैं और जो उखड़वाती हैं। हजरत मुआविया बिन सुफियान जब हज करने आए तो मदीना आए, अब मदीने के मिंबर पे खड़े हुए और बाल का एक गुच्छा लेकर के खड़े, जिसे औरतें अपने बाल में जोड़ती हैं, बालों का एक गुच्छा। कहने लगे अय्ना उलमाउकुम या अहलल मदीना, ओ अहले मदीना तुम्हारे उलमा कहाँ चले गए? क्यों नहीं बुराइयों से तुम्हारे उलमा मना करते हैं? पता ये चला मुआशरे में जब फवाहिशों कराहत का गलबा हो जाए तो उलमा की पहली ये जिम्मेदारी बनती है कि उसकी निशानदेही करें। ओ मदीना के उलमा तुम कहाँ चले गए? तुम्हारी औरतों ने ये बाल में बाल जोड़ना शुरू कर दिया। सुनो, जब बनु इस्राइल की औरतों ने अपने बालों में बाल जोड़ना शुरू कर दिया तो वो हिलाक हो गए। सबसे पहले बनु इस्राइल हिलाक हो गए। उनकी औरतों ने ज़ेबो ज़ीनत में दायरा फना के बहुत आगे निकल गई थी।
زیب جہاں بہت سارے اسباب تھے بنو اسرائیل کی ہلاکت کے، تو اسی میں سے ایک چیز یہ بھی تھی کہ ان کی عورتیں زیب و زینت میں بہت آگے نکل گئی تھی. اور ایک روایت میں صحیح ابن خزیمہ کی، ان اول ما ہلک بنو اسرائیل، بنو اسرائیل سب سے پہلے ہلاک ہو گئے بان النساء الفقیر كانت تکلفه من الثياب والسيق ما تکلفه امرأة الغنی. سب سے پہلے بنو اسرائیل ہلاک ہو گئے. غریب کی بیوی اپنے شوہر سے وہ ڈیمانڈ کرتی تھی، زیورات کپڑے وہ ڈیمانڈ کرتی تھی جو مالداروں کی بیویاں کرتی تھی. نہیں لا سکتا تھا بیچارہ، غریب ہے، ڈاکے ڈالے گا، چوری کرے گا، گلا کاٹے گا، اور کیا کرے گا. حرام کمانے لوگ ساتھی تھے بنو اسرائیل کے لوگ ہلاک ہوئے. تو اس لیے آج دیکھ لیجئے جگہ جگہ بیوٹی پارلر کھلے ہوئے. یہ جو ایبرو کا بال ہے یا چہرے پہ جو باریک باریک رومے آتے ہیں، یہ اللہ کی حکمت ہے. عورتوں کے چہرے پہ زیادہ بال نہیں آتے، لیکن رومے وہ بھی عورت کو گوارا نہیں ہے، وہ بھی برداشت نہیں ہے، اور روئے کو بھی اکھاڑ پھینکتی ہے. اور یہ ایبرو اتنا خوبصورت اللہ نے بنایا ہے. دیکھو یہ ایبرو کے بال اگر تھوڑا اوپر چلے جاتا یا پیشانی تک آ جاتا بال کتنا خراب لگتا، مگر اتنا نہیں ہوتا ہے. بس اللہ نے بہت حساب سے بہت باریک اس کو بنایا ہے. اب اس باریک کو تم اور بھی باریک کر رہی ہو، اس کو خراش تراش اور دھاگے سے اور نہ جانے کن کن چیزوں سے اس کو بالکل سوئی کے نوک کی طرح بالکل بناتی ہیں. اور بعض تو اس چکر میں ادھر ایبرو کے بال بھی اس کو باریک سے باریک کرایا ہوا ہے. آنکھوں میں لینس لگا کے فطری طور پہ جو حسن ہے یہ کالا اور سفید یہ حسن ہے، مگر عورتوں کو یہ حسن اچھا نہیں لگتا. اب تو فطرت ہی بدلتی جا رہی ہے. اب نہ جانے کیسے کیسے لینس آ گئے ہیں، وہ لینس ٹھوس کر کے آنکھوں میں بالکل جنگلی بلی کی طرح ایسا بالکل دیکھے جیسے بلی رات میں دیکھتی ہے نا تو آدمی ڈر جاتا ہے، بلب کی جیسے اس کی آنکھیں جلتی. ارے کیا چکر بنا رکھا ہے، کیا تماشا بنا رکھا ہے یہ بیوٹی پارلروں میں یہ سارے تماشے ہوتے ہیں. اللہ نے اتنا خوبصورت اتنی خوبصورت آنکھ عطا کی ہے. یاد رکھو میری بہنوں، یاد رکھو اگر تمہاری خلقت میں بگاڑ آ جائے، کوئی عیب ہو جائے، اس عیب کو تم درست کرا سکتی ہو. لیکن ایک چیز اگر عیب نہیں ہے اور پھر بھی تم اس کو بدل رہی ہو تو سنو، اللہ کے رسول فرماتے ہیں لعن اللہ الواصلات والمستوصلات، اللہ کی لعنت ہے ان پہ جو بالوں میں بال جوڑتی ہیں جڑواتی ہیں، والواشمات والمستوشمات، اور جو ٹیٹو بنواتی ہیں یا گدنا گودتی ہیں گدواتی ہیں، والمتفلجات للحسن، لعنت ہے ان عورتوں پہ جو اپنے دانتوں میں گیپ کرا لیتی ہیں خوبصورتی بڑھانے کے لیے، دانتوں میں کشادگی کرا لیتی ہیں. والمغیرات خلق اللہ، لعنت ہے ان عورتوں پہ جو اللہ کی بنائی ہوئی چیز کو بگاڑ لیتی ہیں. اللہ کی بنائی ہوئی چیز کو جو بگاڑنے پہ تلی ہے نا، ان کے لیے لعنت ہے. باقی آپ زیب و زینت اختیار کرو، کریم پاؤڈر ساری چیزیں جو حد میں ہیں، ممانعت کہاں ہے بھائی؟ اچھا پہنے عورت زیور پہنے، لیکن اجنبی مردوں کے سامنے اس کا اظہار نہیں ہونا چاہیے. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا، عورتوں کو چاہیے زیب و زینت کریں اپنے شوہروں کے لیے، اجنبی مردوں کے لیے زیب و زینت کا اظہار نہیں ہونا چاہیے. إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا، مگر جو بذات خود ظاہر ہو جائے، جیسے چادر ہے یا کپڑے کا کنارہ وغیرہ ہے وہ دکھ جاتا ہے، وہ زینت کا اظہار صرف جائز ہے، اندرونی زینت نہیں. اجنبی مردوں کے سامنے اس کا اظہار نہیں ہونا چاہیے. تو آج یہ جو بے حیائیاں اور فحاشیاں ان بیوٹی پارلروں میں جو ہو رہی ہیں، یقین جانیے بہت سے بیوٹی پارلروں میں اور مسلم محلوں میں کہاں اب سوئے ہوئے ہیں، مسلم محلوں میں غیر قوموں سے زیادہ آج بیوٹی پارلر کھل رہے ہیں. ہمارے ممبرا جیسے شہر میں اتنی مسلم آبادی ہے، ہر گلی میں ایک گلی میں 2-3 پارلر آپ کو ملیں گے. نہ جانے کیا کیا وہاں جو ہے ہوتا ہے اللہ کی پناہ. تو میری بہنوں زیب و زینت اختیار کرنا یقیناً تمہاری فطرت میں داخل ہے،
لیکن زیب و زینت اپنے شوہروں کے لیے کرو. جو غیر شادی شدہ لڑکیاں ہیں وہ بھی اچھا پہنے, اپنے جسم کا خیال رکھیں, لیکن گھر کے اندر ہونا چاہیے, گھر کے اندر ہونا چاہیے. تو زیب و زینت کے آداب ہیں, کچھ مردوں کے لیے میں نے بتایا, لیکن زیادہ آداب جو ہیں وہ عورتوں کے حوالے سے ہیں. تو زیادہ کچھ نہ کہتے ہوئے یہ جو میسج اور پیغام میں نے دینے کی کوشش کی ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری بہنیں جو یہاں آتی ہیں, برقعے میں آتی ہیں, پردے میں آتی ہیں, انہیں یہ چیز بری نہیں لگنی چاہیے. یہ کوئی ضروری نہیں ہے آپ کے لیے میں نے کہا ہے, یہ آپ کے پاس جب علم ہوگا تو آپ دوسروں تک اس کو ریفر کریں گے, اس کو پہنچائیں گے, دوسری بہنوں کو آپ اس کی نصیحت کریں گے. اور چھوٹی چھوٹی بچیاں, آج ہم لوگ ان کو لڑکوں والے ڈریس خرید کر کے بچپن سے, یار ابھی تو یہ بالغ نہیں ہوئی ہے, ابھی اس کو لڑکوں والے ڈریس چلیں گے. یار آپ تربیت ہی غلط کر رہے ہو, بنیاد ہی غلط ہے. پہلی اینٹ جو آپ رکھ رہے ہو, بنیادی آپ غلط رکھ رہے ہو, تو عمارت جو بنے گی وہ ٹیڑھی ہی بنے گی نا. آپ بچپن سے لڑکیوں کے لیے لڑکیوں والے ڈریس کا نہیں خرید کے دیتے ہو. آپ کیا ضرورت ہے کہ لڑکیوں کو لڑکوں والے ڈریس خرید کے دیے جائیں, پہنائے جائیں؟ تو اس پہ بھی توجہ ہونی چاہیے. تو اللہ سے دعا ہے کہ مولا ہم تمام بھائیوں کو دین کی سچی سمجھ عنایت فرمائے, اور دائرے میں رہتے ہوئے ہمیں زیب و زینت اور خوبصورتی اختیار کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عنایت فرمائے. آمین. وما توفیقی الا باللہ. صلی اللہ علیہ محمد. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. انہ تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم.